سمران خان کو پکڑ لے جائیں گے مار رہی ہے سمران خان پر بیٹھے ہیں ہمیں کوئی اس طرح کا ڈراما نہ کریں سیدھی طرح وارنٹ دیں کوئی میرے پر کوئی اس وقت کیس نہیں ہے لیکن میں مینٹلی ذہنی طور پہ تیار ہوا ہوں جیل میں ڈالنا ہے میں تیار ہوں جیل میں ڈالنے جانے کے لیے